बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम व्यूवर्स, माय नेम इज़ शहजाद और आज हम अपनी इंग्लिश बोल चाल का सबक नंबर 43 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके हर वीडियो में रोज़मर्रा इस्तेमाल के 10 फ़िक्रे शामिल होते हैं और जो कि सादा मगर कारआमद होते हैं। लेट्स स्टार्ट द एपिसोड नंबर 43। आज का हमारा सेंटेंस नंबर 1 और ओवरऑल सेंटेंस नंबर 341। आप कहाँ रहना पसंद करेंगे? आप कहाँ रहना पसंद करेंगे? आप कहाँ ठहरना पसंद करेंगे? तो इस फ़िक्रे में एक लाइकनेस, आमादगी का इज़हार है। तो मैंने पहले प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया हुआ है कि जहाँ पे आमादगी का इज़हार हो, जहाँ पे लाइकनेस का इज़हार हो, वहाँ पे हम वुड का इस्तेमाल करेंगे। आप कहाँ रहना पसंद करेंगे? Where would you like to stay? Where would you like to stay? आप कहाँ रहना पसंद करेंगे? आप कहाँ ठहरना पसंद करेंगे? एक ही बात है। Where would you like to stay? Sentence number 2। मैं तुम्हें सब कुछ बता दूँगा। ये फ़िक्रा जब हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो या तो कोई एक बंदा जो है वो एक सारी बात बता नहीं पाया हुआ है और वो कहेगा जी कि मैं आपको सारी बात बता दूंगा, जो है जो एक्चुअल हकीकत है मैं उसके मुतालिक आपको सब कुछ बता दूंगा। तो वहाँ पे हम ये सेंटेंस इस्तेमाल करते हैं, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। यानी किसी को अगर किसी की जान को डेंजर है या किसी को बिज़नेस में डेंजर का ख़तरा है और एक बंदा जो है वो पहले ये बता रहा है कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा, फिर तुम वहाँ जाना। तो अमूमन जब ये फ़िक्रे इस तरह का स्टार्ट होता है तो वहाँ पे हम यही बोलते हैं कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। आई विल टेल यू एवरीथिंग। आई विल टेल यू एवरीथिंग। सेंटेंस नंबर 3। मैं इसे ज़हन में रखूँगा। मैं इसे ज़हन में रखूँगा। आई विल कीप इट इन माइंड। आई विल कीप इट इन माइंड। मैं इसे अपने ज़हन में रखूँगा। अपने ज़हन में रखूँगा तो भी फ़िक्रा यही बनेगा, आई विल कीप इट इन माई माइंड। तो मैं इसे ज़हन में रखूँगा तो अंडरस्टूड बात है कि मैं इसे अपने ज़हन में रखूँगा। तो यहाँ पे हम फिर क्या फ़िक्रा बोलेंगे, आई विल कीप इट इन माई माइंड या आई विल कीप इट इन माइंड। सेंटेंस नंबर 4। मैं सोने जा रहा हूँ। मैं सोने जा रहा हूँ। आई एम गोइंग टू बेड। मैं सोने जा रहा हूँ। आई एम गोइंग टू बेड। सेंटेंस नंबर 5। आप कहाँ से आए हैं? आप कहाँ से आए हैं? ये सवाल टीचर स्टूडेंट से भी पूछ सकता है कि लेट हो गए हो, आप कहाँ से आए हैं। वालिदैन अपने बच्चों से पूछ सकते हैं कि इतनी देर से आप कहाँ थे या आप इस वक्त कहाँ से आ रहे हैं। तो आप कहाँ से आए हैं? वेयर डू यू कम फ्राम। वेयर डू यू कम फ्राम, क्या आप कहाँ से आए हैं। सेंटेंस नंबर 6। ना आप ना ही मैं स्कूल गए या स्कूल गया। ना ही आप ना ही मैं स्कूल गए, यानी ना तो आप स्कूल गए और ना ही मैं स्कूल गया। तो फिर हम यहाँ पे क्या फ़िक्रा बोलेंगे, नाइदर यू नॉर मी वेंट टू स्कूल। नाइदर यू ना ही तुम, नॉर मी ना ही मैं, वेंट टू स्कूल स्कूल गए, यूनिवर्सिटी गए, कॉलेज गए। तो जहाँ पे दोनों फ़िक्रे व्यूवर्स, जहाँ पे दोनों फ़िक्रे नाम में हों, यानी एक पहला भी नाम है और दूसरा भी नाम है, यानी ना तुम और ना ही मैं, तो वहाँ पे हम ज़्यादातर जो है वो स्टैंडर्ड इंग्लिश का इस्तेमाल करेंगे। वहाँ पे आप नाइदर नॉर का इस्तेमाल करेंगे। नाइदर यू ना तुम, नाइदर मी ना मैं, वेंट टू स्कूल स्कूल गए। ना तुम ना ही मैं कॉलेज गए। नाइदर यू नॉर मी वेंट टू कॉलेज। नाइदर यू नॉर मी वेंट टू यूनिवर्सिटी। सेंटेंस नंबर 7। पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद तुम क्या करोगे? एक फ्रेंड दूसरे फ्रेंड से पूछ रहा है
کہ پڑھائی مکمل کرنے کے بعد تم کیا کرو گے، یا والد اپنے چلڈرن سے، اپنے بچوں سے یہ پوچھ رہا ہے پڑھائی مکمل کرنے کے بعد تم کیا کرو گے، یعنی ان کی چوائس پوچھی جا رہی ہے کہ بھئی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد تم آگے پڑھنا چاہتے ہو، یا آگے فردر پڑھنے کے لیے بیرون ملک جانا چاہتے ہو، یا آگے جاب کرنا چاہتے ہو. تو کویشچن مارک ہے پڑھائی مکمل کرنے کے بعد تم کیا کرو گے. وٹ ول یو ڈو آفٹر اسٹڈی، وٹ ول یو ڈو آفٹر اسٹڈی، پڑھائی مکمل کرنے کے بعد تم کیا کرو گے. اس کو ہم ایسے بھی بول سکتے ہیں وٹ ول یو ڈو آفٹر کمپلیٹنگ اسٹڈی، لیکن یہاں پہ آفٹر اسٹڈی کا بھی مطلب وہی ہے، تو اس کو شارٹ میں ہم بولیں گے وٹ ول یو ڈو آفٹر اسٹڈی. تو اس کا انڈرسٹوڈ میننگ وہی ہوگا کہ پڑھائی مکمل کرنے کے بعد تم کیا کرو گے. سینٹینس نمبر 8، آپ نے یہ موبائل کب خریدا. آپ نے یہ موبائل کب خریدا. ہو سکتا ہے کہ پوچھنے والے کو یہ موبائل اچھا لگا ہو. آپ نے یہ موبائل کب خریدا، آپ نے موبائل کہاں سے خریدا، آپ نے یہ موبائل کتنے میں خریدا، آپ یہ موبائل جو بھی ہے آپ نے یہ فقرہ جو ہے ہم نے یہ فقرے کا ٹرانسلیشن کرنا ہے. آپ نے یہ موبائل کب خریدا. وین ڈیڈ یو پرچیز دس موبائل، وین ڈیڈ یو پرچیز دس موبائل، آپ نے یہ موبائل کب خریدا. سینٹینس نمبر 9، میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا. لاٹ آف ریزن ہو سکتی ہیں کہ اگر پوچھا جا رہا ہے کہ جی آپ اس کے بارے میں جانتے ہیں تو جواب میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا، میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا. یا کوئی ایسی علم ہے جو اس کے متعلق میں نہیں زیادہ جانتا، میں سائیکالوجی کے متعلق زیادہ نہیں جانتا. یا کسی کو یہ کہا جا رہا ہو کہ جی آپ یہ اس شہر کے متعلق جانتے ہیں تو میں اس شہر کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا، میں اس شخص کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا. تو جتنا اس کو آپ ایکسپینڈ کریں گے آپ اس طرح کا فقرہ بنا سکتے ہیں. یہاں پہ سینٹینس کیا ہے جی، میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا. آئی ڈونٹ نو، میں نہیں جانتا، مچ زیادہ، اباؤٹ اٹ اس کے بارے میں. تو کیا فقرہ بولیں گے، آئی ڈونٹ نو مچ اباؤٹ اٹ، میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا. سینٹینس نمبر 10، کیا آپ جانتے ہیں کہ میں یہ موبائل کہاں سے خرید سکتا ہوں. کیا آپ جانتے ہیں کہ میں یہ موبائل کہاں سے خرید سکتا ہوں. پاسبل ہے کہ جس طرح پچھلے فقرے میں یہ تھا کہ آپ نے یہ موبائل کب خریدا، تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ اس صاحب کا جو ہے وہ دل کر پڑا ہو کہ بھئی آپ یہ پوچھنے پہ کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ میں یہ موبائل کہاں سے خرید سکتا ہوں. ڈو یو نو، کیا آپ جانتے ہیں، ویئر کین آئی بائی دس موبائل، کہ میں یہ موبائل کہاں سے خرید سکتا ہوں. ویورز اس میں ایک چیز ہے کہ جہاں پہ بھی کین کا استعمال آئے گا وہاں پہ آپ نے ورب کی پہلی فارم یوز کرنی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کین آئے اور ورب کی دوسری فارم یوز ہو، کین آئے اور ورب کی تیسری فارم یوز ہو. جب بھی گرامر کی ایک ٹپ نوٹ کر لیں کہ جہاں پہ بھی کین کا یوز آئے گا وہاں پہ ورب کی پہلی فارم یوز ہوگی. اکثر جو ہے انگلش بولنے میں جو مسٹیک ہوتی ہے، یعنی ایک بندے کے پاس ووکیبلری بھی ہے، ایک کے پاس فلوئنٹ انگلش بولنے کا تجربہ بھی ہے، لیکن کہاں پہ وہ ایک چیز جہاں پہ وہ کہتا ہے کہ جی مجھے کچھ تھوڑا سا کانفیڈنس میں کمی ہے، تو وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ جی کون سی چیز کہاں پہ لگانی ہے. تو ہمیشہ ایک ٹپ نوٹ کر لیں، جہاں پہ کین آئے گا وہاں پہ ورب کی پہلی فارم آئے گی، یعنی وہ پریزنٹ کا جو ہے وہ استعمال ہم کریں گے، پریزنٹ کا استعمال کر کے ہم اس جو ہے وہ کین کا فقرہ بنائیں گے. تو کہ فقرہ کیا تھا جی، کیا آپ جانتے ہیں کہ میں یہ موبائل کہاں سے خرید سکتا ہوں. ڈو یو نو ویئر کین آئی بائی دس موبائل، ویئر کین آئی بائی دس موبائل، کہ میں یہ موبائل کہاں سے خرید سکتا ہوں. سو ویورز ہمارے جو ہیں سینٹینس 10 کمپلیٹ ہو گئی ہیں. تو اب ہم اختتام کی جانب ہیں. ہمارا جو ہے وہ لیسن نمبر 43 کمپلیٹ ہو گیا ہے. یہاں پہ ویورز میرا اسکائپ آئی ڈی بریننگ ماسٹر آپ کے سامنے ہے. اف یو لائک دس ویڈیو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو سب سے پہلے آپ نے لائک کرنا ہے. سیکنڈ نمبر پہ آپ نے سبسکرائب کرنا ہے. سبسکرائب کرنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے
کہ جب یہ اس چینل کا نیکسٹ ویڈیو جب اپلوڈ ہوگا تو وہ آپ کے میل پہ سب سے پہلے آپ کو ایک انفارمیشن آ جائے گی کہ یہ کوئز چینل والوں نے ایک نیا ویڈیو اپلوڈ کر دیا ہے، اور ساتھ ویور اس کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں www.onlinequizacademy.com، اور آپ ہمارے فیس بک کے پیج کو بھی لائک کر سکتے ہیں جس کا نام ہے جی facebook.com/A+Science Academy۔ ویورز، اگلی ایپیسوڈ اگلے ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔